بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سلسلة تفسير کی یہ 22ویں نشست ہے، اور انشاءاللہ اس نشست میں سورۃ النازعات کی آیت نمبر 37، 38 اور 39 تین آیتوں کی تفسیر ہوگی بإذن اللہ تعالی. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، فَأَمَّا مَن طَغَى وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى. فَأَمَّا مَن طَغَى، طَغَى اس کا تفصیلی طور پر جو معنی ہے، میں نے الحمدللہ سورۃ العلق کی جب تفسیر ہوئی تھی، كَلَّا إِنَّ الْإِنسَانَ لَيَطْغَى، وہاں پر بھی اور خود اس سورہ سورۃ النازعات میں، اذهب الى فرعون انه طغى، اس آیت کریمہ کی تفسیر میں میں نے تفصیلی طور پر الحمدللہ ذکر کر دیا ہے. آپ کچھ آیتیں پیچھے جا کر کے اس کو سن لیں. بارک اللہ فیک. اللہ رب العالمین نے انسان کی جو یعنی اس کی طبیعت میں جو جرائم ہیں، جرائم جو کرتا ہے وہ، اور اللہ تعالیٰ کی جو نافرمانیاں کرتا ہے، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے جو حدود ہیں اس سے وہ تجاوز اختیار کرتا ہے، ایسے لوگوں سے متعلق اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ فَأَمَّا مَن طَغَى، رہا وہ شخص جس نے نافرمانیاں اتنی کی، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی حدود سے تجاوز کیا اور سرکش بنا، اور ساتھ میں کہ وہ آثر الحیات الدنیا، اور دنیا کی زندگی کو آخرت کی زندگی پر ترجیح دی. یعنی آپ جاننے کی کوشش کیجئے کہ کس قدر یہ ایک یعنی مستقل سزا ہے اس جملے کے اندر، یہ بتانا چاہ رہا ہوں. فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى، جس دن قیامت برپا ہوگی، ایک بڑی آفت آ جائے گی، یوم یتذکر، انسان سب چیزیں بھول جائے گا تو پھر جو توانائی صرف کرے گا یاد کرنے کے لیے، یوم یتذکر الانسان ما سعى وبرزت الجحیم لمن یرى، اور جہنم کو اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھے گا، تب اس کو جہنم میں ڈالنے سے پہلے اس کو گویا کہ رزلٹ دیا جا رہا ہے. فاما من طغى واثر الحياة الدنيا فان الجحیم هي المأوى، اس نے طغیانی اختیار کی، جس نے سرکشی کی، دنیا کی زندگی کو آخرت کی زندگی پر ترجیح دی، اس کو بڑھاوا دیا، اور ایسے شخص کے لیے کیا ہوگا، جہنم ہی اس کے لیے ٹھکانہ ہے. یہ گویا کہ اس کو ایک نام اعمال کے طور پر بتایا جا رہا ہے، نام اعمال کے طور پر دیا جا رہا ہے، اور پھر اس کے بعد اس کی سزا جہنم کے طور پر اس کو بھیجا جا رہا ہے. اور یہاں پر دیکھیے اللہ رب العالمین نے دو باتیں بیان فرمائی گی، فاما من طغى واثر الحیات الدنیا، یہ دو الگ الگ وصف ہیں. ایک ہے فاما من طغى، طغیانیت، سرکشی ایک مستقل وصف ہے، ایک صفت ہے ایک انسان کی. وہ آثر الحیات الدنیا، دنیا کی زندگی کو آخرت کی زندگی پر ترجیح دینا، یہ ایک مستقل وصف ہے. یہ دونوں جو وصف ہیں آپس میں متلازم ہیں، یعنی جس کے اندر سرکشی ہوگی وہ دنیا کو ہی ترجیح دے گا آخرت پر، جو دنیا کو آخرت پر ترجیح دے گا وہ سرکشی بنے گا، وہ نافرمانی ہی کرے گا وہ، کیونکہ اسے آخرت کے دن پر ایمان نہیں ہے. یعنی جس کے اندر جو ہے سرکشی ہوگی وہ لازمی طور پر دنیا کو ہی ترجیح دے گا، وہ دنیا کے لیے کرے گا، وہ مسکرائے گا بھی، اس کی مسکراہٹ میں دنیا کے دو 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 روپیے جو ہے پیچھے رہیں گے. اور جو دنیا کے لیے ہی کرتا ہے، دنیا کو آخر پر ترجیح دے بیٹھا ہے، یہی فکرہ ہے اس کا، وہ لازمی طور پر کسی نہ کسی پہلو سے وہ سرکشی اختیار کرے گا. یہ دونوں چیزیں لازم ملزوم ہیں. اللہ جزائے خیر دے حافظ ابن القیم کو، رحمہ اللہ، آپ نے اپنی جو تفسیر ہے بدائع التفسیر، اس میں آپ نے ایک نقطے کی بات کہی کہ جو قلب ہے انسان کا، یہ جو نفس ہے انسان کا، کہا کہ النفس تدعو الى الطغیان، نفس جو ہے طغیانیت، سرکشی کی طرف دعوت دیتا ہے، اسی کی طرف اپیل کرتا ہے، اسی کی طرف بلاتا ہے. والرب يدعو الى المغفرة، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ مغفرت کی طرف دعوت دے رہا ہے، اور قلب ہے کہ ان دونوں کے درمیان ہے، کبھی اس طرف اس کا میلان ہو جاتا ہے اور کبھی اس طرف اس کا میلان ہو جاتا ہے، نسأل اللہ السلامہ. تو یہ جو بات ہے کہ دنیا کو آخرت پر ترجیح دینا، یہ جو سوچ ہے، یہ جو مزاج ہے، بدترین مزاج ہے. اس کے بعد پھر ہر طرح کے گناہ انسان کے لیے ہلکے ہو جاتے ہیں، سب طرح کے آسانیاں ہو جاتے ہیں.
اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ وہ آثر الحیات الدنیا، آثر یؤثر، ایثار، ایثار بولتے نا، ایثار اور قربانی ہم جو اردو میں بھی بولتے ہیں، ایثار یعنی ترجیح دینا، کسی کو کسی پہ ترجیح دینا. جیسے کہ اللہ رب العالمین نے سورۃ الحشر میں بیان فرمایا والذین تبوؤوا الدار والایمان من قبلہم یحبون من ہاجر الیہم ولا یجدون فی صدورہم حاجہ مما اوتوا ویؤثرون علی انفسہم ولو کان بہم خصاصہ ویؤثرون علی انفسہم. یعنی وہ ان مہاجرین کو اپنی ذاتیات اور اپنی جو حاجات ہوتی ہیں اس پر ان کو ترجیح دیتے ہیں. بہت بڑی بات ہے یہ. ویؤثرون علی انفسہم، تو یہاں وہی بات ہے کہ جو ترجیح دیتے ہیں دنیا کو، یہ بڑی بدترین چیز. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں، آپ ایک موازنہ کیجئے ان دو باتوں پر، سورۃ النحل کے اواخر میں اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ من کفر باللہ من بعد ایمانی الا من اکرہ وقلبہ مطمئن بالایمان. ایک شخص نے اللہ کا انکار کیا، کفریہ باتیں کہیں، جبکہ اس کے دل میں ایمان راسخ ہے، ٹھوس ہے ایمان، لیکن حالات ایسے ہیں کہ دو لفظ وہ کفر کے بول دیتا ہے. عمار بن یاسر وغیرہ رضی اللہ عنہما کے پر جو اذیتیں آ رہی تھیں اس وقت، ان کو جو جبرن جو کفریہ کلمات نکالنے پر مجبور کیا گیا، اس پس منظر میں آیت کریمہ نازل ہوئی. آج بھی ہم ہندوستان کے حالات میں دیکھتے ہیں کہ کسی غریب مسلمان کو، نادار مسلمان کو، جہاں بالکل آس پاس کوئی نہ ہو، اس کو پکڑ کر کے جو ہے، مطلب یعنی اپنے معبودوں کے نام لینا کہ ان کی جے جے کہیں اور جو ہے وغیرہ وغیرہ، اور وہ مجبور ہے، ایک صورت میں کہہ دیتا ہے، لیکن دل میں یہ بات ہوتی ہے کہ نہیں، میں مسلمان ہوں، اللہ ہی معبود برحق ہے، اسلام ہی سچا مذہب ہے. اس کے باوجود بھی وہ کوئی بات کہہ دیتا ہے، تو اللہ نے کہا کہ من کفر باللہ من بعد ایمانی، ایمان لانے کے بعد بھی کفریہ بات کہہ دیتا ہے. وقلبه مطمئن بالایمان، لیکن ایمان قلبی اعتبار سے اطمینان ہے اور راسخ ہے ایمان، تو یہ ایک الگ مرحلہ ہے. اس کے لیے تو معافی ہے، بلکہ پکڑ ہی نہیں ہے اس کے لیے، حالانکہ اس نے مجبوری میں بات کہی ہے. اللہ نے کہا کہ کافر تو وہ ہے اصل میں، ولیکن من شرح بالکفر، یعنی جس کا سینہ کفر کے لیے بالکل کھل چکا ہے، جس کے دل میں یہ بات ہے کہ نہیں، ایمان نہیں ہے، یہ اصل ہے. ولیکن من شرح بالکفر صدرا فعلیہم غضب من اللہ ولہم عذاب عظیم. جو شرح صدر کے ساتھ، اطمینان قلب کے ساتھ کہتے ہیں کہ نہیں، یہی اصل ہے، میں نے اسلام کا ترک کر دیا ہے، لا قدر اللہ، ایسا کوئی کہے گا تو گویا کہ وہ تو مجبوری کی صورت میں کہہ رہے ہیں نا، اور یہ جانتے بوجھتے اس کو حق سمجھتے ہوئے اس کو کفر کو اختیار کر رہا ہے، تو عذاب اس کے لیے ہے. لیکن میں جو اس درس میں بتانا چاہ رہا ہوں اس نشست میں، وہ یہ کہ ایک شخص کفر پر اس کا شرع صدر کیوں ہوتا ہے، علت کیا ہے اس کی، سبب کیا ہے، کیوں اس کا دل کفر کے لیے یعنی کھل جاتا ہے، کیوں اس کو مطلب اطمینان ہوتا ہے کہ کفر ہی حق ہے. کہا کہ ذالک بانہم استحبوا الحیاۃ الدنیا علی الاخرہ. یہ وجہ یہ ہے کہ استحب الحیات الدنیا الاخرہ، کہ دنیا کی زندگی کو وہ آخرت کی زندگی پر ترجیح دیتے ہیں، دنیا کی زندگی سے محبت ہوتی ہے ان کو، یہ نہیں ہو تو پھر ان سے ایسی چیزیں صادر نہیں ہوتی ہیں. ولیکن من شرح بالکفر صدرا فعلیہم غضب من اللہ ولہم عذاب عظیم ذلک بانہم استحب الحیات الدنیا الاخرہ وان اللہ لا یہدی القوم الکافرین. حالانکہ کتنی نازک بات ہے، ایک مسلمان ہے، سب و شتم کر رہا ہے رب العالمین کے لیے، ایک مسلمان ہے، ایک ایسی صورت آ چکی ہے اس کے سامنے، ایسے حالات ہیں کہ اسلام سے یعنی سبکدوشی والی بات کر رہے ہیں، لیکن وقلبہ مطمئن بالایمان، اصل میں کافر تو وہ ہے جو مطلب شرع صدر ہو، اس کو دل میں اطمینان ہو کہ اسلام حق نہیں ہے، کفر حق ہے، نصر اللہ السلامہ. لیکن یہ ہوتا کب ہے، یہ مزاج بنتا کب ہے، یہ طبیعت بنتی کب ہے؟ کہا کہ ذلک بانہم استحبوا الحیاۃ الدنیا علی الاخرہ، یہ بات ہے، نصر اللہ السلامہ. اسی لیے اللہ رب العالمین نے سورۃ ابراہیم کا بالکل آغاز اٹھا کے دیکھیے، وَوَيْلٌ لِّلْكَافِرِينَ مِنْ عَذَابٍ شَدِيدٍ الَّذِينَ اسْتَحَبُّوا الْحَيَاةَ الدُّنْيَا عَلَى الْآخِرَةِ وَيَصُدُّونَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ وَيَبْغُونَهَا عِوَجًا أُولَٰئِكَ فِي ضَلَالٍ بَعِيدٍ. یعنی ہلاکت تو کافروں کے لیے ہے اور دردناک عذاب ہے ان کے لیے. وَوَيْلٌ لِّلْكَافِرِينَ مِنْ عَذَابٍ شَدِيدٍ الَّذِينَ يَسْتَحِبُّونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا عَلَى الْآخِرَةِ، جو آخرت کی زندگی پر دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے ہیں، اس کو بڑھاوا دیتے ہیں، اس کو اہمیت دیتے ہیں، یہ اصل مسئلہ ہے. اب جانتے ہیں موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں قارون تھا، قارون کے پاس کتنا خزانہ تھا سب جانتے ہیں، قارون کا خزانہ بولنے کے ساتھ ہی، یعنی کون نہیں جانتے بتائیے، سب جانتے ہیں. قارون کو صرف اس وجہ سے عذاب ملا ہے کہ اس کے پاس خوب مال تھا،
बात इतनी थी, हरगिज़ भी नहीं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसे इतना माल दिया था, अल्लाह ने कहा सूरतुल क़सस में, वबतगी फ़ीमा आताकल्लाहु दारल आखिरा वला तंस नसीबक मिनद दुनिया व अहसिन कमा अहसनल्लाहु इलैक वला तबगिल फसाद फिल अर्ध इन अल्लाह ला युहिब्बुल मुफ्सिदीन। अल्लाह ताला ने कहा कि तुम्हें जो माल अता किया ना अल्लाह ने, इसे जन्नत जन्नत हासिल कीजिए, इसे जन्नत को खरीदिए, इसे अल्लाह का तकर्रुब हासिल कीजिए। जैसे अल्लाह ने आप पे एहसान किया है, आप इसके हुकूक़ अदा कीजिए, लोगों पर एहसान कीजिए। लेकिन इस माल के ज़रिए से फसाद मचाना, इस माल के ज़रिए से तुगयानियत पर उतर आना, इस माल के ज़रिए से किसी का खून कराना, इस माल के ज़रिए से जो हलाल को हराम, हराम को हलाल समझ लेना, इस माल के ज़रिए से जो है एक तरह की यानी अल्लाह सुबहान व तआला की नाफरमानियों के दरवाज़े खोल देना, खुद के लिए भी सबों के लिए भी फहाशियत का माहौल बर्पा करना, ये सब हो तो फिर इसके लिए तो सज़ा है। सुबहान अल्लाह, ये असल मसला है। क़ारून का सिर्फ जुर्म ये नहीं था कि वो इतना पैसा रख करके खाया करता था, नहीं, गलत इस्तेमाल। इसीलिए तो अल्लाह ने कहा कि इतना माल मिला है ना, ठीक है, वबतगी फ़ीमा आताकल्लाहु दारल आखिरा, आखिरत आखिरत हासिल कीजिए इस माल से, तो ये बात नहीं होती। इसीलिए अल्लाह ताला ने कुरान में हो या दीगर आसमानी किताबों में हो, मुत्तफ़ाक़ा तौर पर सबके लिए जो उमूमी बातें यही बात है, क़द अफ़लहा मन तज़क्का व ज़कर रस्म रब्बिही फ़सल्ला बल तुअ्थिरून अल-हयात अद-दुनिया वल-आखिरतु खैरुन व अबका इन हाज़ा लफ़ी सुहुफ़िल ऊला सुहुफ़ इब्राहीम व मूसा। कुरान में हो, दीगर आसमानी किताबों में हो, जिसमें मुत्तफ़ाक़ा तौर पर उसूली बातों जो सब में हैं, सूरतुल आला में अल्लाह ने कहा कि ये नफ्स का तज़किया अगर नहीं होता है तो आदमी इस दुनिया को आखिरत पर तरजीह देने लगता है। इसी बुनियाद पर अल्लाह ने कहा फ़अम्मा मन तगा व आसर अल हयात अद-दुनिया, अगर इस दुनिया को आखिरत पर तरजीह देने वाली बात नहीं है तो फिर वो क़ारून से भी ज़्यादा ख़जाना उसके पास हो, उसके लिए जन्नत है, बल्कि आला दर्जे की जन्नत है बिइज़्निल्लाह ताला। ये गलत नहीं है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद में फरमाया सूरतुल अहकाफ में, वयौम युअरदुल्लज़ीन कफरू अलन नार अज़हबतुम तय्यिबातिकुम फी हयातिकुम अद-दुनिया वस्तमतअतुम बिहा फलयौम तुजज़ौना अज़ाबल हून बिमा कुंतुम तस्तकबिरून फिल अर्ज़ बिग़ैरिल हक व बिमा कुंतुम तफ़सुकून। क़यामत के दिन जब उन्हें पेश किया जाएगा तो उनसे कहा जाएगा कि जो तुम्हारी अच्छी दुनिया थी वो तो गुजर चुकी है, अज़हब तुम तय्यिबातिकुम फी हयातिकुम अद-दुनिया, दुनिया में जो कुछ मज़ा उड़ाना था मज़ा उड़ा लिए, वस्तमतअतुम बिहा, आज नहीं तुम्हारे लिए। क्यों? इन्होंने सिर्फ दुनिया को समझा। वरना अगर किसी के पास खूब ख़जाने हों, अभी उस्मान बिन अफ़ान करोड़पति इंसान है रज़ियल्लाहु अन्हु वरदा, अबूबकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु, आप देखिए अल्लाह अकबर, इनके लिए जन्नत के आठों दरवाजे अबूबकर सिद्दीक़ के लिए थे, सबसे मालदार। बात यह है कि दुनिया का इस्तेमाल गलत है, कतान ऐसा नहीं है, दुनिया से दूर हो जाए कतान ऐसी बात नहीं है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तो इस दुनिया को पैदा किया मेरे और आपके लिए, अहले ईमान के लिए। अल्लाह अकबर। अल्लाह ताला ने सूरतुल आराफ में बयान फरमाया कुल मन हर्रम ज़ीनतल्लाही अल्लती अखरज लिइबादिही वत्तय्यिबाति मिनर रिज़्क कुल हिया लिल्लज़ीन आमनू फिल हयातिद दुनिया खालिसतन यौमल क़ियामा। सुभानल्लाहिल अज़ीम। अल्लाह ने कहा कि अल्लाह के हलाल करदा चीज़ों को कौन होता है हराम करने वाला? कहा कि अल्लाह सुबहानहू व तआला ने जो भी पाक रोज़ियाँ जो पैदा की हैं, ये सब तो अहले ईमान के लिए हैं। अल्लाह ने कहा कि दुनिया तो हमने ईमान वालों के लिए पैदा की है, ये तो कुफार को भी मिल जा रही है, लेकिन है तो अहले ईमान के लिए। रहा मसला आखिरत का, वो तो सिर्फ अहले ईमान के लिए, यहाँ असल में अहले ईमान के लिए, फरा कुफार के लिए, असलन ईमान वालों के लिए अल्लाह ने बनाई है। हाँ, उन्हीं की वसातत से अल्लाह ताला कुछ दे देता है उनको, इनकी बुनियाद पर कुछ मिल जाता है उनको, असल तो अहले ईमान है। इस दुनिया ही में अल्लाह सुबहान व तआला ने इस दुनिया को अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे हमारे और आपके लिए अल्लाह ने पैदा फरमाया है। इस फिक्रे से मुतालिक आप देखेंगे बहुत सारे आयात हैं कुरान मजीद में। आप देखिए यानी सूरतुर रहमान, सूरतुर रहमान में सुबहान अल्लाह, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कितने मकामात बयान फरमाया, फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। अल्लाह ताला की तुम किस किस नेमतों को झुठलाती हो, ये जिन और इन दोनों के लिए अल्लाह ने कहा है। जानती कितनी नेमतें अल्लाह ने बयान की उसमें? अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, बिल्कुल आगाज़ में उठा के देखो आप, फ़ीहा फ़ाकिहा व नख़लू ये जो है ना, वल-अर्ज़ वज़अहा लिल-अनाम वल-अर्ज़ वज़अहा लिल-अनाम। अल्लाह सुबहान व तआला ने ज़मीन को जो अहले जो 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 बंदों के लिए, जानवरों के लिए जो बिछा के जो रखा है, उसमें अल्लाह सुबहान व तआला ने बेशुमार फल अल्लाह ने रखे हैं,
والنخل ذات الاکمام فیہا فاکہ والنخل ذات الاکمام، اس میں مختلف پھل ہیں اور جو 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 خوشیدار جو جو کیا کہتے ہیں کھجور جو ہوتے ہیں وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے رکھے ہیں. کیا کچھ اللہ رب العالمین نے رکھا، والحب ذو العصف والریحان. الحب یہ جو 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 اناج جو ہوتا ہے، خاص کر وہ اناج جو بالکل سوکھ جانے کے بعد جو بھوسا جو ہو جاتا ہے جانوروں کے کام آتا ہے، اور خوشبودار پھل پھول اللہ نے رکھے ہیں. یہ سب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اتنی نعمتیں اس سورے میں گنوائیں. میں کہنا کیا چاہتا ہوں وہ بتا رہا ہوں میں آپ کو. اللہ نے کہا مرج البحرین یلتقیان بینہما برزخ لا یبغیان فبأی آلاء ربکما تکذبان ولہ الجوار المنشآت فی البحر کالأعلام. یعنی سمندر سمندر سے متعلقہ چیزوں کو اللہ تعالیٰ نے بطور انعام اور نعمت کے بیان فرمایا، اور کہا کہ فبأی آلاء ربکما تکذبان. پھر جنت کا بیان ہے، جہنم کا بیان ہے، اور اللہ رب العالمین نے آخر میں پھر بیان فرمایا متکئین علی رفرف خضر وعبقری حسان فبأی آلاء ربکما تکذبان. اس سورے میں اللہ تعالیٰ نے دنیا کی نعمتیں، جنت کی نعمتیں اور جہنم کو بھی بیان فرمایا. بعض اہل علم کہتے ہیں کہ جہنم کا ذکر کہہ کر کے بھی اللہ نے کہا کہ فبأی آلاء ربکما تکذبان، وہ اس لیے کہ جہنم کی یاد دہانی سے بھی ایک مومن کے اندر جو چنگاری آتی ہے اور وہ ایمان کی طرف آ جاتا ہے، ایک کافر کا دل میں لرزہ طاری ہوتا ہے اور وہ بھی ایمان قبول کر لیتا ہے، تو وہ بھی ایک نعمت ہے نا. تو اس لیے اللہ نے جہنم کا بھی ذکر کر کے کہا کہ فبأی آلاء ربکما تکذبان. اب خلاصہ ایک کلام یہ ہے کہ حافظ صلاح الدین یوسف جو ہمارے پڑوسی ملک کی بڑی قداور شخصیت ہے، حفظہ اللہ، بڑے عظیم عالم دین ہیں، ان کی جو مختصر لیکن بڑی جامع تفسیر ہے احسن البیان، اس میں انہوں نے اس آیت کریمہ جو آخری کی آیت کریمہ ہے متقین علی رفرف خضر وعبقری حسان، آخری میں جو فبأی آلاء ہے، یعنی اس کے بعد بھی آیت کریمہ ہے، آخری میں جو فبأی آلاء ربکما تکذبان ہے، اس آیت کریمہ کی تفسیر میں لکھا کہ اللہ تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں دنیا کی، جنت کی سب نعمتیں بیان کی. اللہ تعالیٰ نے کیوں بیان کی؟ صرف نمائش کے لیے؟ مطلب یہ سمندر ہے صرف دیکھو اس کو، یہ مچھلیاں ہیں صرف دیکھو اس کو، یہ درخت ہیں صرف دیکھو اس کو، ایسے ہیں نہیں، بلکہ اس کو استعمال میں لائیے، یہ تمہارے لیے ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دنیا ہمارے لیے پیدا کی ہے، استعمال کے لیے پیدا کی ہے، اسے اپنے تصرف میں لانے کے لیے، اپنی ملکیت بنانے کے لیے اور اپنی زندگی میں خوشگوار زندگی بنانے کے لیے اس کو اللہ نے بیان کیا ہے. ایسے نہیں کہ صرف تصویریں ہیں اور اس کی صرف نمائش کر کے آگے نکل دی جائے، اس کے لیے ہرگز بھی نہیں. اس پر تو ان لوگوں پر رد ہوتا ہے جو کہتے ہیں کہ دنیا سے تعلق نہیں ہونا چاہیے، قطعی تعلق نہیں ہونا چاہیے. میں آج کی اس نشست میں یہ بتا رہا ہوں کہ فاما من طغى واثر الحياة الدنيا، دنیا کو آخرت پر ترجیح دینا یہ ممنوع ہے، ورنہ فی نفسی دنیا سے فائدہ اٹھانا، دنیا سے جو ہے اپنی زندگی کی ضرورتیں پوری کرنا، یہ قطعاً ممنوع نہیں ہے. اس تعلق سے تو قرآن مجید کی تو بے شمار آیتیں ہیں. تو اللہ رب العالمین نے اس آیت کریمہ میں، دیگر آیات میں، سب میں یہی بات بیان فرمائی ہے کہ اس دنیا کا استعمال اچھا ہو، عمدہ ہو، اپنی آخرت بنانے کے لیے ہو، اس سے اپنی آخرت گنوانے کے لیے نہ ہو، بلکہ اگر کوئی شخص اس دنیا کا استعمال اس لیے کرتا ہے تاکہ اس کی آخرت اس کی برباد ہو جاتی ہے، پھر تو اس کے لیے وہی بات ہے جو اللہ نے کہا فاما من طغى واثر الحياة الدنيا، جو اپنی اس زندگی کو آخرت کی زندگی پر ترجیح دیتا ہے تو اللہ نے کہا کہ فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى. الجحیم اس کا معنی کیا ہے میں نے بتا دیا ہے، یعنی اس سے پہلے والی آیت کریمہ میں وَبُرِّزَتِ الْجَحِيمُ لِمَنْ يَرَى میں، تو فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى. هِيَ الْمَأْوَى یہ کیا ہے؟ الْمَأْوَى، الف لام دیکھ رہے ہیں آپ، الْمَأْوَى اصل میں کیا ہے؟ وہ مضاف مضاف الیہ ہے، مَأْوَاهُ مَأْوَاهُ، وہ جو الف لام ہے وہ اس ہا کے بدل میں ہے، وہ یعنی مضاف کی جگہ میں آیا ہے، وہ مَأْوَاهُ یعنی فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى، جہنم ہی پھر ایسے لوگوں کا ٹھکانہ ہے. یہ جو اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ الْمَأْوَى، یہ بھی بہت ہی اہم لفظ ہے، قابل غور لفظ ہے. عربی زبان میں یہ جو آوا، اس کے جو معنی آتے ہیں یعنی پناہ دینا، یا جو ہی آوا کے معنی آتے ہیں پناہ لینا، آوا کے ساتھ الا کا صلہ آتا ہے، گویا کہ آدمی پناہ لیتا ہے یا کسی کو پناہ دیتا ہے، یعنی ایک ایسی جگہ میں آدمی پناہ کہاں لیتا ہے جو اس کے لیے سب سے امن کی جگہ ہوتی ہے. اور المأوی کہتے ہیں جہاں انسان اپنی ضروریات کے لیے باہر نکلتا ہے اور پورے کام سمیٹ کر کے اسی جگہ میں آ کے اپنے لیے ایک مستقر، اپنے لیے ایک مسکن بنا لیتا ہے. اصل کی جگہ المرجع، المرجع الاصلی، اصل جو اس کی جگہ لوٹنے کی، بھائی یہیں رہنا ہے مجھے، بس گیا ہوں میں اپنے کام کے لیے، اصل تو مجھے یہیں آنا ہے. تو گویا کہ جہنم ان کا مأوی ہوگا، کہ مطلب وہیں رہنا ہے ان کو، نکلنا نہیں ان کو، وہ ان کی اصل جگہ ہے. سبحان اللہ العظیم، لفظ دیکھ رہے ہیں آپ کتنا جامع ہے، کیسے اپنے اندر لے رہا لفظ ہو، یا ذل جلال والاکرام. تو اللہ رب العالمین نے فرمایا جیسے کہ سورۃ الکہف میں قرآن مجید میں اذ اول فتیۃ الی الکہف،
فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. إذ أوى الفتية إلى الكهف. لفظ أوى میں آپ وہ دیکھ رہے ہیں, وہ ٹھوس پن دیکھ رہے ہیں, آپ وہ قوت دیکھ رہے ہیں کہ ایک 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 پہاڑ میں, ایک غار میں کیسے انہوں نے پناہ لی اپنے تحفظ کے لیے. تو گویا کہ جہنم ہی گویا کہ تحفظ, وہ تحفظ اس معنی میں نہیں کہ ان کو امن کی جگہ ہے, یعنی جہنم گویا کہ اپنے لپیٹ میں ان کو لے لے گی, پھر نکل نہیں پائیں گے وہ وہاں سے, وہی جگہ ہے ان کی, پھر وہاں سے وہ نکل نہیں پائیں گے, وہ بتایا جا رہا ہے اس کے اندر. سبحان اللہ العظیم, جیسے کہ اس نے کہا تھا نا نوح علیہ السلام کے بیٹے نے, قال سآوی الى الجبل یعصمونی من الماء, سورہ ہود میں, سآوی الى الجبل, پہاڑ پر میں پناہ لے لوں گا میں اور پانی وہاں تک تو پہنچ نہیں پائے گا. تو گویا کہ ایک انسان اپنے محفوظ, اپنے بچاؤ کے لیے محفوظ جگہ کا جو انتخاب کرتا ہے اور وہ سمجھتا ہے کہ میں اس سے وہ نکل نہیں پاؤں گا, وہاں رہ کر کے میں سب سے بچ جاؤں گا, تو جہنم گویا کہ ان کے لیے ایسی جگہ ہے, پھر وہاں سے وہ نکل نہیں پائیں گے. وہ مأوى کہہ کر کے, جیسے کہ قرآن مجید میں کہا ذق انک انت العزیز الکریم فبشرهم بعذاب علیم, عذاب علیم کی خوشخبری دے دو ان کو. کیا خوشخبری ہے وہ؟ نہیں, خوشخبری نہیں ہے وہ, یعنی گویا کہ ایک طرح سے ڈانٹ ڈپٹ, ایک تذلیل, ایک یہ مقصود ہے کہ تمہارے لیے تو جس کے سامنے زہر رکھ دیا جائے اور کہے کہ ارے تمہارے لیے تو یہی دعوت ہے کھاؤ, جسے ہم کہتے ہیں سبحان اللہ العظیم. تو گویا کہ وہ بات ہے وہ کہ المأوى, یعنی ان کے لیے تو ارے آپ کے لیے محفوظ جگہ تو وہیں رہی آپ, وہی آپ کی جگہ ہے, یہ بتانے کے لیے. نسأل اللہ العافية والسلامة. تو یہ آیت کریمہ ہے. جس ایک اور جگہ پہ دیکھیں قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے کہا سورۃ الانفال میں, ان الذین آمنوا والذین ہاجروا وجاہدوا باموالہم وانفسہم فی سبیل اللہ والذین آووا ونصروا, آووا جنہوں نے پناہ دی. تو یہ ایک لفظ کا میں معنی بتا رہا تھا. آخری بات آج کی اس نشست سے متعلق, اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ فإن الجحیم ہی المأوى. ہی المأوى میں جو الف لام ہے, جو الف لام اس کو کہتے ہیں عہد کے لیے, یعنی پہلے سے ایک ذہن میں بات ہوتی ہے, پہلے سے جیسے ہم کہتے ہیں الف لام میں ذلک الکتاب, الکتاب میں الف لام کون سا ہے؟ عہد کا ہے. یعنی کون سی کتاب؟ ساری آسمانی کتابیں نہیں, قرآن مجید جو پہلے سے ہمارے ذہن میں ہے, المعہود الذہنی. تو کہا کہ فإن الجحیم ہی المأوى, یعنی مأوى یعنی وہ کس کا مأوى ہے؟ منطغا, جو جس نے طغیانت اختیار کی, جس نے سرکشی اختیار کی, وہ اس کا مأوى ہے وہ, یہ بتانے کے لیے. بہرحال میں اپنی باتوں کو ختم کرتا ہوں. اس کے بعد کی نشست میں انشاءاللہ اس کے بعد والی آیت کریمہ کی تفسیر ہوگی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہماری ان نشستوں کو, ہمارے اساتذہ, والدین, ہمارے کل معاونین, مشاہدین اور ہمارے اہل خانہ اور ہمارے لیے ذخیرہ آخرت بنائیں. سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک.